बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर इस वक्त बड़ी अहम और दिलचस्प किस्म की सिचुएशन जो है वो पैदा हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भरपूर कोशिश है किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब की जो रिहाई है वो मुमकिन हो सके, उसका चाहे जो भी तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए। इमरान खान साहब ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा तब्दील करके अल यमीन की जगह के वो सोहेल अफरीदी को ले आए ताकि ऑल आउट जाकर मुकाबला किया जा सके इस्टेब्लिशमेंट के तमाम तर जो उनके इक़दामात हैं उनका, लेकिन बात बन नहीं पा रही। इमरान खान साहब से अभी तक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी की मुलाकात नहीं हो पाई और अब अनऑफिशियली एक सहाफ़ी हैं मुनीब फ़ारूक साहब, उनके ज़रिए एक पैगाम सामने आया है कि ऐसी की तैसी आपकी मुलाकात नहीं होगी, आपने जो बदमाशी करनी है ऐसी बदमाशी नहीं चलेगी। मैंने 3 के प्लेटफॉर्म के ऊपर इसका जिक्र किया है कि एक अफ्रीकन चैनल है टिकटॉक, वो भी इस तरह की गुफ्तगू करता है, शायद उसको कॉपी करके ये बताया गया है। दूसरी अहम और बड़ी डेवलपमेंट ये है कि शिबली फराज और उमर अयूब साहब ने अपनी नाअहलियों से मुतालिक जो दरख्वास्तें थी सुप्रीम कोर्ट से वो वापस ले ली हैं। वो क्यों ली हैं और हुकूमत अपोजिशन लीडर्स की तैनाती के ऊपर क्यों ज़्यादा इंटरेस्ट ले रही है, हालांकि जब एक ओहदा अपोजिशन का है तो फिर अपोजिशन की मर्जी जिसको वो लेके आएँ। तो ये अजीब जमहूरियत है पाकिस्तान में कि हुकूमत चाहती है कि अपोजिशन लीडर अपोजिशन ना लगाए बल्कि वो हम लगाएं। इस लेवल की पाकिस्तान के अंदर एक हाइब्रिड रजीम और जमहूरियत नाम की चीज़ मौजूद है। आज बड़ी अहम डेवलपमेंट ये हुई कि मुनीब फ़ारूक साहब, जिनके बारे में ये हसन अयूब और मुनीब फ़ारूक साहब हूँ, वकार सती हूँ या कुछ इस तरह से और कुछ सहाफ़ी हज़रात हूँ, इनके बारे में ये तासुर मशहूर हो चुका है कि जो इस्टेब्लिशमेंट या बिलखसूस जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट चाहती है, जो पैगाम बाहर आना चाहिए, तो ये इन दोनों के ज़रिए या इन तीनों के ज़रिए आता है। पहले सुहेल बड़ाया जो निसार अब्बासी साहब के ज़रिए भी आता है, लेकिन हर एक बंदे की अपनी अपनी पॉकेट्स हैं या वहाँ पर हर एक बंदे की अपनी अपनी बीट्स हैं, किस चीज़ से मुतालिक बयान किसके ज़रिए दिलवाना है। तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी मुसलसल ये डिमांड कर रहे हैं कि उनकी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए, लेकिन उनकी मुलाकात नहीं करवाई जा रही। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया, उसके ऑर्डर के ऊपर भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं की गई। फिर उनका वज़ीर-ए-आज़म से रब्ता हुआ तो उन्होंने कहा मैं पूछ के बताता हूँ, फिर उसके बाद रब्ता नहीं हुआ। वफाकी हुकूमत को, वज़ारत दाखिला को, महकमा दाखिला पंजाब को हिदायत दी गई, नहीं हुआ। हाई कोर्ट का ऑर्डर आया, नहीं माना गया। तो फिर उन्होंने वो अवामी इज्तिमात के अंदर गए, उन्होंने खैबर में अमन जिरगा किया, करक से खिताब किया, चारसदा में किया और 2 और मकामात के ऊपर किया, लोगों से गुफ्तगू की, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, असम्बली से खिताब भी किया, लेकिन उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। ज़ाहिर सी बात है, अब वज़ीर-ए-आज़म साहब ख़ुद कह रहे हैं कि वो पूछ कर बताएँगे, किससे पूछ कर भी बताएँगे वो भी एक अभी तक सवालिया निशान है सारी चीज़ों के ऊपर। आज मुनीब फ़ारूक साहब ने अपने व्लॉग के अंदर इस बात का दावा किया और ये लफ्ज़ उन्होंने कहा कि सोहेल अफरीदी की मुलाकात नहीं होगी, ऐसी की तैसी। ठीक है, इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी, उनकी ऐसी की तैसी। और ये जो लोग डिमांड कर रहे हैं, जो बदमाशी कर रहे हैं, कोई मुलाकात नहीं होगी, उनका ये पैगाम आया है। मैं सरप्राइज़ हूँ, मैं हैरान हूँ कि क्या ये वाकई में हकीकत के ऊपर मबनी बात है? क्या हमारी इस्टेब्लिशमेंट एक मुंतखब वज़ीर आला को ये पैगाम पहुँचा रही है? क्या हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये कह रही है कि जो कैदी हैं वो जेल रूल्स के तहत नहीं, वो हमारे रूल्स के तहत चलेंगे, और किस से मुलाकात करवानी है, किस से मुलाकात नहीं करवानी, ये वो नहीं तय करेंगे, रूल्स नहीं तय करेंगे, आइन नहीं तय करेगा, कानून नहीं तय करेगा, अदालत नहीं तय करेगी, हम तय करेंगे। और फिर अगर आप की तरफ से ये रिस्पॉन्स आता है, तो फिर अगर दूसरी तरफ से भी कोई सख्त किस्म की गुफ्तगू की जाती है, तो फिर इसमें मुदाखलत कौन करता है? फिर पोलिटिसाइज़ इस सारे प्रोसेस को कौन करता है, या फिर इस सारे प्रोसेस को पोलिटिसाइज़ करने की कोशिश कौन करता है? फिर आप ये बात क्यों करते हैं कि मोरल मजरूह हो गया है, मोरल गिर गया है? हाँ जी, फिर आप ये क्यों कहते हैं कि फिर आपको कुर्बानियाँ याद आ जाती हैं, सलामती याद आ जाती है? मतलब मैं तो ये समझ रहा हूँ कि मुनीब फ़ारूक साहब झूठ बोल रहे हैं, उन्होंने ये बात नहीं की, इस्टेब्लिशमेंट ने ये बात नहीं की होगी।
اگر منیب فاروق صاحب کی اس گفتگو کے اوپر باضابطہ طور پر رد عمل یا پریس ریلیز جاری نہیں ہوتی کہ ایسی بات نہیں کی گئی کہ ایسی کی تیسی ایک وزیر اعلیٰ کی ایسی کی تیسی یا ایک جماعت کی ایسی کی تیسی ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کی ایسی کی تیسی، اگر آپ کے ادارے کی طرف سے ایسی بات نہیں کی گئی تو پھر اس کی تردید آنی چاہیے، منیب فاروق صاحب کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کے اوپر ٹیکا لگانا چاہیے، انہوں نے جھوٹ بولا، اور اگر یہ حقیقت کے اوپر مبنی ہے تو پھر آپ کو بعد میں اعتراض کرنا، پھر پروپیگنڈا کرنا، پھر رونا دھونا، اس کی بھی پھر آپ برداشت کریں۔ اب ٹیٹ فار ٹیٹ ہوتا ہے، جس طرح سے آپ عمل کریں گے ویسے ریئیکشن آئے گا۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ تشدد بھی کریں، کسی کو ماریں بھی سی اور پھر اس کو رونے بھی نہ دیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ خیر یہ ایک ریئیکشن اسے آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ ریئیکشن بھی وہ کہ ساؤتھ افریقن ایک یوٹیوب چینل بھی ہے یا ٹک ٹاک چینل ہے جو کسی کا نام لیتا ہے پھر بعد میں کہتا ہے تو بدماشی کرنا ہے، تیری ایسی کی تیسی، تیری ایسی کی تیسی، ایسا پیغام یہاں پر بھی دیا۔ تو 3 کے اوپر میں نے بڑی تفصیلی اس کے اوپر گفتگو کی ہے۔ تو بڑی افسوسناک صورتحال ہے، اگر تو خدا نخواستہ ایسا ہے تو حالات تو بگڑ جائیں گے، بڑا سخت رد عمل آئے گا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے ایک وفاق کی اکائی ہے، اگر اس کی طرف سے بھی اس طرح کا ریئیکشن آ گیا تو پھر معاملات بہت زیادہ خوفناک حد تک جائیں گے۔ لیکن مقصد کیا ہے؟ مقصد سمپل یہ ہے کہ سہیل افریدی صاحب علی امین خان گنڈا پور بن جائیں، سہیل افریدی صاحب ویسے ہی کوآپریٹ کریں، ویسے ہی تعاون کریں، چیزیں کریں جس طریقے سے علی امین خان گنڈا پور کر رہے تھے، ویسے ہی چیزوں کو چلائیں، آگے سموتھلی لے کے چلیں کہ ڈیمانڈ بھی کچھ نہ ہو اور چپ کر کے کام کیے جاؤ اور آپ اپنی وزارت اعلیٰ کے اوپر خوش رہو۔ لیکن سہیل افریدی ایسا نہیں کریں گے۔ ابھی تک کی جو ان کے چیزیں ہیں وہ یہی بتا رہی ہیں کہ وہ ایسا کرنے کو تیار بالکل بھی نہیں ہیں، اور لیٹ سپوز اگر وہ اس طرح کرنے کو تیار ہو بھی جاتے ہیں تو پھر شاید پھر کسی اور قبائلی کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اعتبار کیا جا سکے یا پھر عمران خان صاحب کی طرف سے اعتبار کیا جا سکے، کیونکہ پرویز خٹک بھی دھوکہ دے گئے، محمود خان بھی دھوکہ دے گئے، علی امین خان گنڈا پور کے اوپر ہے کہ وہ ایز سچ اتنا کردار ادا نہیں کر سکے، لیکن اب اگر یہ بھی کرتے ہیں تو پھر یقیناً بہت سارے ایشوز پیدا ہو جائیں گے۔ خان صاحب پھر خیبر پختونخوا میں سے کس کے اوپر ٹرسٹ کریں؟ مطلب یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد عمران خان صاحب کے اوپر آئی تھی اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا تھا اسپیکر خیبر قومی اسمبلی اسد قیصر کو کہ آپ اس تحریک عدم اعتماد کو غیر آئینی قرار دے کر ریجیکٹ کر دیں، اس کے اوپر رولنگ دے دیں، تو وہ اسد قیصر نے نہیں کی تھی، ریزائن کر گئے تھے وہ، لیکن وہ پھر قاسم سوری صاحب نے یہاں پہ کر دی تھی، آپ کو یاد ہوگا۔ مطلب بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ماضی میں کو آپ لے کے جائیں گے تو پھر ایشوز پیدا ہو جائیں گے۔ خیر دوسری اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے، سینٹ اور قومی اسمبلی کی جو دونوں اپوزیشن لیڈرز تھے وہ خیبر پختونخوا سے تھے، عمر ایوب صاحب بھی اور شبلی فراز صاحب بھی۔ ان کو 9 مئی 2023 کے مقدمات کے اندر سزا دے دی گئی، دونوں کو ڈسکوالیفائی قرار دے دیا گیا۔ انہوں نے رابطہ کیا پشاور ہائی کورٹ سے کہ اگر ہم بحال ہو جاتے ہیں سرنڈر کرنے کے بعد تو پھر ایم این اے کون ہوگا؟ ایک کویسچن آف لا پیدا ہوا کہ جن کے اوپر ضمنی انتخاب کرایا جاتا ہے وہ ایم این ایز ہوں گے یا پھر ہم ہوں گے۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ ایشوز پیدا ہوئے۔ پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ نہیں، پہلے آپ سرنڈر کریں گے پھر آپ کی آگے انٹرٹینمنٹ ہو سکتی ہے یا پھر آپ کی انٹرٹین ہو سکتی ہے درخواستیں، اور متعلقہ فورم سے رجوع بھی کریں۔ پھر یہ سپریم کورٹ گئے، سپریم کورٹ میں 3 دفعہ درخواستیں دائر کی کہ ارلی ہیئرنگ کی جائے۔ آج اس کی پہلی سماعت ہوئی، آئینی بینچ نے سماعت کی اور بیرسٹر گوہر جو وکیل کے طور پر پیش ہوئے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف، انہوں نے وہ دونوں درخواستیں واپس لے لیں اور یہ کہا کہ کلائنٹس کی طرف سے حکم دیا گیا ہے کہ واپس لیں گے۔ البتہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ڈیسیڈ کیا ہے شبلی فراز صاحب کو، وہ نوٹیفیکیشن جو ہے اس کو برقرار رکھا گیا، یا یوں کہیں کہ اس کے اوپر اپیل واپس نہیں لے گی۔ تو اس کے اوپر 29 تاریخ کو دوبارہ کال کی گئی ہے کہ 29 تاریخ کو اس کے اوپر جو ہے وہ سماعت دوبارہ ہوگی۔ اب 29 تاریخ کو یعنی کہ 30 کو الیکشن ہے، 29 کو سماعت مقرر کی گئی ہے۔ الٹیمیٹلی آنا تو پاکستان تحریک انصاف کے خرم ذیشان نے، سینیٹر ہے، لیکن اس کا راستہ بھی روکنے کے لیے پہلے تو یہ کلیم کیا جا رہا تھا کہ دونوں کو اگر بحال کرا دیا جاتا ہے تو محمود خان اچکزئی اور راجہ ناصر عباس صاحب کا راستہ رک جائے گا، لیکن عمر ایوب صاحب ظاہر ہے وہ پریشر برداشت نہیں کر سکے، یا پھر کوئی اور گیم کرائی جا رہی ہے، کسی اور راستہ نکالا جا رہا ہے، کیونکہ اگر تو ریلیف دے دیا جاتا ہے سزائیں معطل کرنے کا سپریم کورٹ کی طرف سے، آئینی بینچ کی طرف سے، کہ بغیر سرنڈر کیے ہی ان کی ضمانتیں بھی ہو جائیں گی اور ان کو سٹے مل جاتا ہے،
تو پھر پورے 9 مئی کے مقدمات جو ہیں وہ اٹھ جائیں گے اور ساری اسکیم خراب ہو جائے گی. تو اس اسکیم کو بچانے کے لیے شاید عمر ایوب صاحب نے چیز بھی واپس لے لی, پی ٹی آئی کی طرف سے پریشر بھی تھا, اور یوں محمود خان اچکزئی کے نام کے اوپر ایشوز بھی شروع ہو چکے ہیں. ظاہر حکومت کی جانب سے تاخیر کی جا رہی ہے, سیاست کی جا رہی ہے, تو وہ بھی یہ معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے. تو خیر اب 29 تاریخ کو سپریم کورٹ کا آئینی بینچ سماعت کرے گا. الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کیا گیا ہے, اور دیکھتے ہیں کہ کس حد تک اپنے ایسٹس بچانے کے اندر کامیاب ہو جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ. یہ تھا آج کا ویلاگ. کہیں وقت کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کو کامیاب حاصل.